बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सैयदना मोहम्मद अली वसल्लम। मोहम्मद नज़ीर ख़ान, इस वक्त बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है, अहद होती है नवाज़ शरीफ पर, इमरान ख़ान पर, कि ये दोनों जो हैं मुल्क की जो दो बड़ी सियासी जमातें हैं उन पार्टी को कायद हैं, सरबराह हैं। और जो पीपल पार्टी है वो अब फेडरल लेवल की तो जमात तो नहीं रही, वो एक सिंध की हद तक वो महदूद हो चुकी है। और बड़ा मुश्किल है बिलावल भुट्टो का जो है अपने आप को प्राइम मिनिस्टर बनाना, कि जो असफ अली ज़रदारी के गलत फैसलों की वजह से पीपल्स पार्टी का हाल हो चुका है। क्योंकि पीपल्स पार्टी पे जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर शहीद ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की इसको बनाने में, लेकिन असफ अली ज़रदारी ने आके जिस तरह उसको डाउन साइज़ किया उसकी भी मिसाल नहीं मिलती। अब वो एक सिंध की हद तक रह गया, सिंध से वो कुछ सीटें जीत के नेशनल असम्बली में आते हैं। तो अब जो असफ अली ज़रदारी बिलावल भुट्टो से सबसे ज़्यादा जो अहम जिम्मेदारी वो अब मौजूदा हालात में आयद होती है वो नवाज़ शरीफ पर और इमरान ख़ान पर। क्योंकि ये दोनों मुल्क के ये बहुत बड़ी जमातें हैं, नून लीग और PTI उनके सरबराह हैं। और अब इनको वक्त आ गया कि अब ये पाकिस्तान की लार्जेस्ट स्केल के इंटरेस्ट में आके कुछ अहम फैसले करें, क्योंकि अब पाकिस्तान को इनकी सियासी दानिशमंदी, सियासी बलूगत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्योंकि ऐसे फैसले करें कि जो पाकिस्तान का जो तारीख मुस्तकबिल नज़र आ रहा है उसको रोशन राहों पे हमवार करें। एक तो हमारा जो डिफ़ॉल्ट का ख़तरा है, इकानमी बहुत जो हमारी है वो ख़तरे में है और महंगाई बहुत ज़्यादा अरूज पे है। तो अब वो जो है इस्टेब्लिशमेंट की जो नई क़यादत है वो उन्होंने अपनी जो कमान है वो संभाल ली, और उनको वक्त भी चाहिए अपने आप को सेटल होने के लिए। तो अभी तो एक तो ये इन दोनों कैदीन पे जिम्मेदारी होती है कि वो कभी भी इस्टेब्लिशमेंट को अब जो है ना सियासत में वो इन्वॉल्व ना करें। जो भी पाकिस्तान की सियासी मसाइल है, अब पाकिस्तान के मौजूदा मसाइल के इलेक्शन कब होना है और जो हमारी इकानमी की जो सूरत हाल है इसको अब हमने कैसे सेट करना है, कैसे दोबारा ट्रैक पे लेके आना है, पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से कैसे बचाना है। तो ये सियासी बलूगत का तो सबूत ये होना है कि ये दोनों कायदीन चाहे बैकडोर रब्तों से एक दूसरे से रब्ता करें या ओपन आके पब्लिक में रब्ता करें। ट्रांसपेरेंसी भी इसी में हो सकती है कि वो किस तरह जो है इलेक्शन की जो डेट है वो अनाउंस करें, पाकिस्तान को इलेक्शन की तरफ लेके जाएँ, और कैसे जो डिफ़ॉल्ट का ख़तरा है इसको टाला जा सके, इस ख़तरे को कम किया जा सके और पाकिस्तान अल्लाह माफ़ करे कि डिफ़ॉल्ट में ना चला जाए। तो ये जब ये सियासी मामला जो होते हैं, जब ये सियासी कायदीन मिल बैठ के करेंगे, एक दूसरे पर इत्मीनाद करेंगे। आप दोनों सियासी जमातों का इसमें एडमिटेड फैक्ट है कि आप दोनों का मंशूर नज़रिया अलग है, आप दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ सियासत भी करनी है, लेकिन कुछ मसाइल में जो नेशनल इंटरेस्ट के लेवल के इश्यूज़ होते हैं उस पर आपको एक यूनानिमस व्यू लेना चाहिए कि इलेक्शन हमने कब करने हैं, क्योंकि ताकि पाकिस्तान में जो अनसर्टेनिटी है वो ख़त्म हो। इस अनसर्टेनिटी की वजह से हमारी जो इकानमी भी काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ है, और जो मसाइल हैं वो दोनों जो कायदीन को मिल बैठ के जो है वो एमिकेबल सलूशन जो है इसके निकालना चाहिए, ताकि पाकिस्तान जो है ना वो आगे की तरफ जाए, तरक्की करे, हमारा जो मुस्तकबिल है वो रोशन हो, बजाय हम दोबारा वो इस्टेब्लिशमेंट पे रिलाई करें। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट पे आप रिलाई तब करते हैं जब एक फ्रीक उनके पास चला जाता है कि हम मेरे ये इशूज़ हैं ये हल करवा दें। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपके आपस में जो सिर्फ सियासी इख्तिलाफ़ात हैं, नवाज़ शरीफ और इमरान ख़ान के दरमियान सियासी इख्तिलाफ़ात हैं, उनके दरमियान कोई ज़ाती नेचर के कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। तो ये अपने जो सियासी इख्तिलाफ़ात हैं इनको एक साइड पर रख के जो है वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, मुस्तकबिल के लिए बहुत ज़्यादा जो चीज़ें हैं उनका सलूशन ढूंढा जा सकता है। अभी इस वक्त दोनों कायदीन पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, क्योंकि एक नई फ़ौजी क़यादत आ गई है, वो अपने आप को जो है जो सियासत के मामलात हैं उसमें इंटरफेरेंस नहीं करवाना चाहेंगे। वो पाक फ़ौज जो उसका जो वक़ार है उसमें और इजाफा करेंगे, और आवाम और पाक फ़ौज के दरमियान जो इत्मीनाद का रिश्ता है, मोहब्बत है, ऐसे फैसले करेंगे ताकि आवाम और पाक फ़ौज के दरमियान मोहब्बत जो है और मजबूत हो और परवान चढ़े, और हमारा जो दिफा है वो और ज़्यादा मजबूत हो। जनरल आसिम मुनीर जो है उनका प्राइमरी फोकस जो है वो अपने दिफा पे होगा। फ़ौज के अंदर जो है वो जो अहम तैनातियाँ करनी है उस पे होगा, और दिफा पे उन्होंने देखना है कि मुल्क की सूरत हाल जो है सलामती के हवाले से क्या मसाइल है उनको उस पे फोकस करना चाहिए। जो सियासी मामलात हैं इस पे हमारे जो कायदीन है, नवाज़ शरीफ है, इमरान ख़ान है, इन दोनों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। बाकी जो छोटी छोटी पार्टियाँ हैं, असफ अली ज़रदारी की जमात है, मौलाना फजल रहमान, ये तो चाहेंगे, इनके तो इंटरेस्ट में है कि आप हुकूमत में रहें, इलेक्शन में न जाएँ, क्योंकि इनको पता है कि इनका इंटरेस्ट इसी लेवल पे है कि हम हुकूमत में रह के कुछ काम कर सकते हैं, कुछ लोगों को अपने साथ मिला सकते हैं। लेकिन ये और ये छोटी पार्टियाँ जो होती हैं बड़े पार्टी को हमेशा जो है वो यरगमाल बना के रखती हैं।
تو یہ اس وقت یہ دونوں قائدین جو ہیں عمران خان اور نواز شریف، ان کی بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ نیشنل انٹرسٹ میں سوچیں، لارج لیول پہ سوچیں اور پاکستان کو اس بحران سے نکالیں اور الیکشن کی طرف چلے جائیں، کیونکہ ایک تو الیکشن کا یہ فائدہ ہوگا کہ جو ہماری انسرٹینٹی ہے وہ ختم ہو جائیں گی، اکانومی جو ہے وہ ہماری ریوائیو ہونا شروع ہو جائے گی، جب ایک نئی گورنمنٹ آئے گی تو الیکٹیبل گورنمنٹ ہوگی، عوام کے ووٹوں سے الیکٹ ہو کے آئے گی۔ تو ابھی بھی جو نو ڈاؤٹ سیاست میں جو اپرچونٹیز ہوتی ہیں وہ بڑا میٹر کرتی ہیں، جو ایک سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں وہ ایک دوسرے کی غلطی پہ فوکس رکھتی ہیں، اور بہت زیادہ جو اس سے پھر وہ اپرچونٹی کو اپنے پولیٹیکل گین کے لیے وہ فائدہ لینے کے لیے اس کو استعمال بھی کرتی ہیں۔ یہ دونوں ایک سیاسی پارٹیز کا ایک دوسرے کے ساتھ حق ہوتا ہے، وہ ایک دوسرے کی جو غلطی ہیں اس کو چھالتے ہیں، اس کے اوپر اپنی جو سیاسی مومنٹم ہے، سیاسی کمپینز ہیں وہ بیس کرتی ہیں۔ لیکن اب نواز شریف کی جو جماعت ہے ان کا مین فوکس یہی ہے کہ عمران خان ہی کوئی ایسی غلطی کریں کہ جس کی وجہ سے وہ جو سارا ملبہ ہے وہ عمران خان کے اوپر شفٹ کر دیں، عمران خان ہی ان کو آ کر نکالیں۔ اب ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جب الیکشن کے اس ڈر کی وجہ سے کہ وہ الیکشن ہار جائیں گے یا ہمارا جو الیکشن میں مقابلہ کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا، تو اس وجہ سے اگر پاکستان کا جو نقصان کرتے رہیں تو یہ کوئی عقل مندی، حب الوطنی اور دانش مندی کا ثبوت نہیں ہوگا۔ ابھی یہ ہار اور جیت سے نکل کے ہمیں الیکشن کی طرف جانا ہے، کیونکہ اس وقت الیکشن جو ہے وہ پاکستان کی اہم ضرورت ہے، اور وقت کی اس لیے ضرورت ہے کہ ہمارا جو ڈیفالٹ کا خطرہ ہے وہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، اور ہماری پوری دنیا میں جگہنسائی ہو رہی ہے، اور ہمارا جو معاملات ہیں وہ اس لیول پہ کمپلیکس ہو چکے ہیں، گمبھیر ہو چکے ہیں کہ ان کا جو سلوشن ہے وہ اب آپ 6-7 مہینوں میں کوئی آپ فائنڈ آؤٹ نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے ایسی گورنمنٹ ہے جس کے پاس 5 سال کا مینڈیٹ ہو، اور اس کو پھر دوسری جماعتیں، چاہے آپ اپوزیشن میں کوئی بھی جماعت چلی جائے، اس کے بھی کام ہے کہ جو بھی نئی گورنمنٹ ہے وہ اپنی گورنمنٹ بنائے، اس کے اکانومی کے ایشوز جو ہیں اور سیکورٹی کے ایشو جو ہیں اس پہ اس کو سپورٹ کرے۔ باقی سیاست پہ معاملات جو ہوتے ہیں وہ سیاسی پارٹیز کا حق ہوتا ہے ایک دوسرے کے اوپر ان کی غلطی کو پوائنٹ آؤٹ کرنا، اپنا موقف پیش کرنا، کیونکہ دونوں سیاسی جماعتوں کا اپنا اپنا منشور ہوتا ہے، ایک نظریہ ہوتا ہے جس کی بیس پہ وہ سیاست کر رہی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ان کا جو ووٹر ہوتا ہے انٹیکٹ ہوتا ہے۔ ابھی دونوں سیاسی قائدین کی، عمران خان کی اور نواز شریف کی، بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کیونکہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ یہی چاہتی ہیں کہ ان کے مستقبل کے فیصلے ان کی سیاسی قائدین ہی کریں، بجائے اسٹیبلشمنٹ میں ہونے کے۔ اور پاکستان اس وقت ہی ترقی کرے گا جب پاکستان کے مستقبل کے فیصلے پاکستان کی سیاسی قائدین کریں گے۔ اللہ تعالیٰ جو ہمارے سیاسی قائدین ہیں ان کو اتنی سیاسی بصیرت دے، ان کو اتنا اعتماد دے اور جرأت دے کہ یہ ایک دوسرے پہ اعتماد کر سکیں اور پاکستان کو ترقی کی نئی راہوں پہ لے کے جا سکیں۔ آپ ایک دوسرے کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی کے مقدمات بنائیں، جو بھی مقدمات بنائیں وہ ایک سیپریٹ ایشو ہے، لیکن اس وقت پاکستان کو جو دونوں قائدین ہیں ان کی سیاسی بلوغت کا، سیاسی بصیرت کا ضرورت ہے۔ پاکستان ان دونوں قائدین کی طرف دیکھ رہا ہے۔ اگر انہوں نے الیکشن ڈیلے کیے یا اہم فیصلے لینے میں تاخیر کر دی تو پاکستان کی جو تاریخ ہے ان دونوں قائدین کو کبھی معاف نہیں کرے گی، کیونکہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ پورا جو ہماری عوام ہے، ہماری جو معیشت ہے، ہمارے جو معاملات ہیں، ہمارے جو مسائل ہیں، ہمارے جو ایشوز ہیں وہ ان دونوں قائدین کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ یہ دونوں قائدین کیا فیصلہ لیتے ہیں، کیا پاکستان کے مستقبل کے لیے فیصلہ لیتے ہیں، یا صرف یہ اپنی سیاست بچانے کے ہی چکروں میں رہتے ہیں۔ اگر یہ اپنی سیاست بچانے کو چکروں میں رہتے ہیں تو اس سے پاکستان کا نقصان ہوگا۔ اب ایک جماعت دوسری جماعت کا ویٹ کرتی رہی کہ ابھی وہ پاپولر ہو گئی ہے اور اس جماعت نے ابھی پاپولیرٹی گین کرنی ہے یا اپنی سیاسی مومنٹم بنانا ہے، تو اس میں پاکستان کا نقصان ہو جائے، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ ہم سب نے پاکستان کا سوچنا ہے، اور یہ سیاسی جماعتیں اس بات پہ بھی اتفاق کر لیں کہ جو بھی جماعت پاور میں ہے وہ سیاسی مقدمات نہیں بنائے گی ایک دوسرے کے اوپر۔ یہ بہت بڑا ضروری ہوتا ہے کہ پاکستان میں جو انریسٹ پیدا ہوتی ہے وہ اس لیے پیدا ہوتی ہے کہ ایک سیاسی جماعت جو پاور میں آتی ہے وہ دوسری سیاسی جماعت کے جو قائدین ہوتے ہیں ان کے اوپر مقدمات بنانا شروع کر دیتی ہے۔ اس کی وجہ سے پاکستان کے جو فضا ہے اس میں تشدد کی جو ہے نا وہ ایلیمنٹ جنم لیتا ہے، اور ایک عدم اعتماد کی، انسرٹینٹی کی جو فضا ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ تو سیاسی قائدین آپس میں سوچ لیں۔ باقی جو اکاؤنٹیبلٹی ہے، پروسیس ہے، وہ چلنا چاہیے، چاہے عمران خان کی اکاؤنٹیبلٹی ہو، نواز شریف کی ہو، اور بھی کسی سیاسی قائد کی، وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں رکنی چاہیے۔ جو معاملات چلنے ہیں وہ چلتے رہے اکاؤنٹیبلٹی کے، لیکن جی آپس میں اس وقت بھی ایک تہیہ کر لیں کہ جو بھی جماعت پاور میں ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر جو سیاسی مقدمات کے نیچر کے ہوتے ہیں وہ نہیں بنانے چاہیے۔ اب ہمیں ان دونوں قائدین کی طرف پورا پاکستان دیکھ رہا ہے۔
رہا ہے، ہمارے پاکستان کے مسائل دیکھ رہے ہیں، ہمارے پاکستان کی یوتھ دیکھ رہی ہے، نوجوان دیکھ رہا ہے، بچہ دیکھ رہا ہے کہ یہ دونوں سیاسی قائدین کیا فیصلہ کرتے ہیں، کیونکہ اگر انہوں نے کوئی تاخیر کر دی پاکستان کی بہتری کی فیصلے کرنے میں تو یہ تاریخ جو ہے وہ کبھی ان کو معاف نہیں کی، کیونکہ پاکستان اپنی تاریخ کے کبھی بھی اس نازک موڑ پہ کبھی آ کے نہیں کھڑا جس میں ہمیں ڈیفالٹ کا خطرہ ہو۔ ہماری ہسٹری ہے کہ ہمیں بھی کبھی بھی اتنا زیادہ جو ڈیفالٹ ہے اس کا خطرہ کبھی بھی نہیں ہوا۔ ڈیفالٹ ایک دو دن سے تو نہیں ہوتا، یہ ایک لانگ ٹرم پالیسی جو فیلئر ہوئی ہیں ہماری، تو اس کی وجہ سے ہے کہ ہم ایک تو پہلے دہشت گردی کے چکروں میں رہے، ہمارے اوپر دہشت گردی کی جنگ مسلط کی گئی جس کو ہم فیس کرتے رہے، اس کی وجہ سے بھی ہماری اکانومی کو کافی زیادہ خطرات لاحق ہوئے۔ پھر کوئی ہماری ایسی پالیسیز تھیں جو لانگ ٹرم پر ہمارے جو معیشت ہے اس کی فائدے کے لیے نہیں تھی۔ تو اب یہ ضرورت ہے کہ اس وقت جو ہے دونوں قائدین جو ہے وہ مل کے بیٹھیں اور پاکستان کی بہتری کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے فیصلہ کریں۔ دونوں پوائنٹس پہ ان کو ایگری ہونا چاہیے، کب الیکشن کرنے ہیں اور پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔